اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہے ہیں سورہ فتح سورہ نمبر 48 کے آخری آیت، یہ آیت کے بعد تو مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا۔ صحابہ اکرام کے بارے میں کوئی آدمی اگر شک بھی ظاہر کرے گا، سیکنڈ جس کو کہتے ہیں سیکنڈ تھاٹ، دوسری رائے بھی لائے گا، کیا ہو سکتا ہے کیا صحابہ اکرام ایسے تھے ہوں گے کیا؟ ارے میرے بھائی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ مغفرت کا اعلان کر رہے ہیں، تم ابھی شک میں پڑے ہوئے، پہلے اپنے عمل کی خبر لو، پہلے اپنے عقیدے کی خبر لو، پہلے اپنے آخرت کی خبر لو۔ صحابہ اکرام کے بارے میں تمہیں شک کیسے آتا ہے آیت پڑھنے کے بعد؟ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل کزرع اخرج شطأہ فآذرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ یعجب الذرع لیغیظ بہم الکفار وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں صحابہ اکرام، ان کے میں مغفرت کا اعلان کرتا ہوں۔ کیا کہہ رہے اللہ تعالیٰ؟ میں ان کے مغفرت کا اعلان، دنیا میں جن کے مغفرت کا اعلان ہو گیا، کیا میری اور آپ کی یا کسی کی مغفرت کا اعلان ہوا؟ پھر ہم کیسے صحابہ کے بارے میں غلط سوچ سکتے؟ وہ بھی من گھڑت تاریخ کی بنیاد پر، شبہات کی بنیاد پر، ڈاؤٹس کی بنیاد پر، واضح آیتوں کو چھوڑ کر من گھڑت اور غلط راستوں پر جا کر پڑھنے والوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اللہ حفاظت فرمائے۔